جلال پور پیروالہ میں سلام متاثرین کی مدد کرنے کے لیے پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے رہنما سب سے آگے جلال پور پیروالہ میں سلام متاثرین میں روزانہ متعدد بستیوں میں خشک راشن پکا پکایا کھانا تقسیم کیا جا رہا ہے۔ جلال پور پیروالہ میں پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے جانب سے سلام متاثرہ بستی ٹلے والا اور پکی واروں کی بستی میں آج 25 خاندانوں میں خشک راشن اور 6 دیگے پکی پکائی تقسیم کی گئیں۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ اور ان کی پوری ٹیم سلام متاثرین کی امداد کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے رہیں گے۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے رہنما چودھری محمد عباس کا کہنا ہے کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کی جانب سے سلام متاثرہ علاقوں میں فری میڈیکل کیمپ بھی لگائے جا رہے ہیں، جس میں سینکڑوں مریضوں کا فری چیک اپ کیا جاتا ہے اور فری میڈیسن بھی دی جاتی ہیں۔ امداد تب تک جاری رہے گی جب تک سلام متاثرین اپنے گھروں میں سکون سے زندگی بسر نہیں کر سکتے۔ جیون مئی کو سدو آئی صاحب جیون مئی جیون جیون جمالا خاتون کو سدو سمرین محمد تسلیم سادو سمرین روک گئی ہے اگلا تسلیم کیڑی ہے ادھر ادھر نام نہیں صدق اللہ العظیم اللہ احکم الحاکمین اپنے قرآن مقدس اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ مومن آپس کے اندر بھائی ہیں، جو بھی مسلمان ہے جس نے پیارے پیغمبر علیہ السلام کا کلمہ پڑھا ہوا ہے وہ مرد ہے یا عورت ہے، امیر ہے یا غریب ہے، آپس کے اندر بھائی بھائی ہیں، عورتیں ہیں تو وہ آپس میں بہنیں ہیں۔ یہ اسلام کو اللہ رب العزت نے ہم مسلمانوں کو یہ اعزاز دیا ہے کہ ہم کو اللہ رب العزت نے اور اس کے پیارے پیغمبر علیہ السلام نے تسبیح کے ایک دھاگے کے اندر پرو دیا ہے۔ ورنہ دیکھیے، آپ ہمیں نہیں جانتے اور ہم آپ کو نہیں جانتے تھے، یہ اللہ نے ہم سب کو آپس کے اندر ملایا ہے، یہ صرف دین کی برکت ہے۔ تو بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، ماؤں بہنوں، اسلام کے اندر آ جانے کے بعد سب سے پہلا جو حق ہے بنیادی، وہ اللہ رب العزت کا، وہ توحید کا ہے کہ اللہ کی توحید کے اندر کسی کا شرک نہ کیا جائے، کسی کو شریک اور ساتھی نہ بنایا جائے۔ یعنی کہ دعا ہے تو وہ بھی صرف اللہ رب العزت سے کی جائے، کسی غیر سے نہ کی جائے۔ غیر بابا پیچھے تھوڑا پیچھے مقصود بی بی لوجا غلام حیدر غلام حیدر
محمد شريف بن غلام حيدر شميم بي منظور بھائی
اللہ عزت سے پکار لگائی ہے کسی غیر سے نہیں لگائی نہ کسی پیغمبر نے اپنے سے پہلے کسی پیغمبر کی فریاد لگائی ہے اور نہ ہی کسی صحابی نے اپنے پیغمبر کی فریاد لگائی ہے اگر فریاد سب نے لگائی ہے تو اللہ رب عزت کی لگائی ہے کہ اللہ مشکل ہے ٹال دے یہ سیلاب آیا ہے تو اس کے اندر بھی ہم اللہ سے مدد طلب کریں گے کہ اللہ تو ہی توحید ہے اگر بیٹا مانگنا ہے اولاد مانگنی ہے تو وہ بھی اللہ رب عزت سے اور اگر کسی مصیبت کے اندر گرفتار ہو گئے ہیں کسی مشکل کے اندر پھنس چکے ہیں تو وہ بھی صرف اللہ رب عزت سے پکار لگانی ہے کہ مالک تو ہی مشکلیں دینے والا ہے اور گھٹنے والا ہے یہ انبیاء کی سنت بھی ہے جو جو نبی جس جس مشکل کے اندر آیا اور ہر نبی کا امتی اور تھوڑا